ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وبارك وسلم تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم لكل أمة فتنة وفتنة أمتي المال. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. گزشتہ سے پیوستہ جمعے تک دو جمعے میں نے اس موضوع پر خطاب کیا تھا کہ مال اور دولت کے سلسلے میں انسان کی حرص و حوث حد اعتدال کے اندر رہنی چاہیے، اور حد اعتدال وہی ہے جس کی تعلیم اسلام نے دی ہے. اس حوث کو بے لگام کر کے، حلال کے حدود سے بڑھا کر حرام تک پہنچا کر، دنیا اور آخرت دونوں زندگیوں کو خراب نہیں کرنا چاہیے. اسراف جو کہ حرام ہے، وہ یہی نہیں ہے کہ ضرورت سے زیادہ خرچ کیا جائے. اسراف کہتے ہیں حد سے بڑھ جانے کو. عربی زبان میں اسراف کا معنی ہے حد سے بڑھ جانا. چنانچہ باری تعالیٰ فرماتے ہیں لا تطيعوا امر المسرفين الذين يفسدون في الارض ولا يصلحون. مسرف لوگوں کا حکم نہ مانو جو دنیا میں افسری اور خرابی پھیلاتے ہیں اور اصلاح نہیں کرتے. تو اس آیت میں مسرف کا معنی زیادہ خرچ کرنے والا نہیں ہے، مسرف کا معنی حد کو توڑنے والا، حد سے پڑھنے والا. اور زیادہ خرچ کرنے کو بھی اسراف اسی لیے کہتے ہیں کہ وہ بھی حد سے بڑھنے کی ایک شکل ہے. یہ اسراف اگر عقیدے میں ہوتا ہے تو ایمان سے کفر تک پہنچاتا ہے، توحید سے شرک تک پہنچاتا ہے، سنت سے بدعت تک پہنچاتا ہے. یہ اسراف اگر بات چیت میں ہو تو جائز گفتگو سے، شائستہ گفتگو سے بڑھا کر ناجائز گفتگو، بد کلامی، گالی گلوچ تک پہنچاتا ہے. یہ اسراف اگر وقت کے استعمال کے بارے میں ہو تو غیر ضروری کاموں کے اندر انسان کے وقت کو ضائع کراتا ہے. یہ اسراف اگر فیصلہ کرنے میں، حکومت کرنے میں، انتظام کرنے میں ہو تو یہ حدود اعتدال کو توڑ کر ناجائز حدود میں پہنچاتا اور زندگی کو خراب کرنے کا باعث بنتا ہے. اور اسی کا بیان اس آیت میں ہے کہ لا تطیعوا امر المسرفین، حد سے بڑھنے والوں کی بات نہ مانو. آگے نہیں فرمایا کہ وہ مسلم کون ہے جو حد سے زیادہ خرچ کرے، فرمایا الذین یفسدون فی الارض، جو زمین میں ہر طرح سے ابتری پھیلاتے ہیں. عقائد کی ابتری ہو، اخلاق کی ابتری ہو، اعمال کی ابتری ہو، انتظام کی ابتری ہو، جو بھی ایسا کرتا ہے وہ مسرف ہے. ولا یسرحون، اور بہتری کا اور اصلاح کا کام نہیں کرتے. اسی کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ اگر اسراف مال کے اندر ہو تو جائز سے زیادہ پھر ناجائز چیزوں میں بھی آدمی خرچ کرنے لگتا ہے. اس لیے جب یہ کہا گیا کہ لا تسرفوا ان اللہ لا یحب المسرفین،
کہ اسراف نہ کرو، اللہ تعالیٰ اسراف کرنے والوں سے محبت نہیں رکھتا، تو اس کا معنی یہ کہ ہر معاملے کے اندر اعتدال اختیار کرو. اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جہاں اور آزمائشیں ہیں وہاں ایک بڑی آزمائش آدمی کا مال بھی ہے اور آدمی کی اولاد بھی ہے. یہ نعمتیں بھی ہیں لیکن اگر ان کو غلط استعمال کیا جائے تو یہ زحمتیں بھی ہیں. ان کے صحیح استعمال سے دنیا اور آخرت میں مسرت حاصل ہوتی ہے، لیکن ان کے بیجا استعمال سے دنیا اور آخرت میں مضرت پیدا ہوتی ہے، نقصانات پہنچتے ہیں. آپ کے پاس چاقو ہے، آپ اس سے قلم بنائیے. آپ کے پاس چھری ہے، اس سے ترکاری آپ سلیے اور کاٹیے. یہ تو نعمت کا صحیح استعمال ہے، لیکن اگر اس سے کوئی انگلی کاٹ لے، ہاتھ کاٹ لے، تو یہ نعمت نہیں رہے گی، یہ اس کے لیے زحمت بن جائے گی. اس میں خدا کا کوئی قصور نہیں ہے، اس نے ایک چیز صحیح استعمال کے لیے دی تھی، اگر ہم نے اس کو غلط استعمال کیا تو وہ ہمارے لیے مصیبت کا باعث بنی. ذمہ داری ہم پر ہے، نعمت عطا کرنے والے خدا پر ذمہ داری نہیں، جبکہ اس نے ہر چیز کے صحیح استعمال کی اور معتدل استعمال کی تعلیم دی. اس لحاظ سے مال اور اولاد فتنہ ہے، یعنی آزمائش ہے. اس کے اندر آزمایا جاتا ہے آدمی کو کہ مال و دولت حاصل ہونے کے بعد بھی یہ ہمارا نام لیتا اور ہمارے احکام کی پابندی کرتا ہے، یہ اپنے آپ کو اس نے آزاد سمجھ لیا. اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کَلَّا إِنَّ الْإِنسَانَ لَيَطْغَى. دیکھو اچھی طرح سمجھ لو، انسان بغاوت اور سرکشی اختیار کرتا ہے. لیتغا مثلا اس کا طغیان، طغیانی پر آ جاتا ہے. دریا میں طغیانی آ جانا کیا ہے؟ حسب معمول جس سطح پر وہ بہتا رہتا ہے اس سے جب وہ اونچا ہو کے بہنے لگتا ہے تو کہتے ہیں طغیانی آ گئی. یہ ہے طغیانی. اس کا ماضی کا لفظ قرآن میں استعمال ہوا کہ جب الی فرعون انہ طغا، اے موسیٰ علیہ السلام فرعون کو جا کے دعوت حق کا پیغام پہنچائیے، اس نے طغیانی اختیار کر لی ہے، یعنی جو حد انسان کے لیے خدا نے مقرر کر دی ہے وہ اس سے اونچا ہو گیا. یہاں تو طغا کا لفظ ہے، حد سے اونچا ہونا، دوسری جگہ خود اونچا ہونے کا لفظ ہی استعمال کیا ہے قرآن کریم نے. ان فرعون علا فی الارض، فرعون اللہ کی مقرر کی ہوئی حد سے زیادہ اونچا ہو گیا ہے اللہ کی زمین میں، علو اور طغیانی. اور جو لوگ خدا کی مقرر کی ہوئی حد سے اونچے ہو جائیں ان کے متعلق فرمایا تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَزَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا. ہم آخرت کی زندگی اور کامیابی ان لوگوں کو عطا کریں گے جو دنیا میں خدا کی مقرر کی ہوئی حد سے اونچا ہونے کی کوشش نہ کرے، ولا فسادا، اور دنیا کے نظم و نسق کو عدل و انصاف سے محروم کر کے خرابی کے اندر مبتلا نہ کرے. آخرت کی کامیابی ہم ان لوگوں کو دیں گے. یہاں تو چاہے کسی کو غلط روش کے باوجود طرح طرح کی رنگ رلیوں، خرابیوں، گناہوں اور بدعملیوں کے باوجود ظاہری کامیابی مل جائے، اگرچہ ظاہری کامیابی میں بھی اطمینان قلب حاصل نہیں ہوتا، لیکن دیکھنے والا سمجھتا ہے کہ ان کی زندگی بڑی کامیاب جا رہی ہے، تو یہ ایک ظاہری شکل اگر مل بھی جائے آخرت کی کامیابی ہرگز نہیں ہوگی. چند روزہ زندگی اگر بن بھی جائے تو کوئی بڑی بات نہیں، اصل زندگی تو وہ ہے کہ جو ہمیشہ کے لیے ہے. یہ ہے اسراف. مال کے اندر جب آدمی یہ طریقہ اختیار کرتا ہے تو پھر مالی معاملات اور معاشی معاملات خراب ہوتے ہیں. اس لحاظ سے بھی خراب ہوتے ہیں کہ جو آدمی مال کے استعمال میں اور خرچ میں بے اعتدالی اختیار کرتا ہے اس کی معیشت کو نقصان پہنچتا ہے. مگر ایک بڑا اجتماعی نقصان اور بھی ہے، اس کو تو یہ سزا ملنی ہی چاہیے اس لیے کہ اس نے خدا کی نعمت کو غلط استعمال کیا. شیخ صاحب یہ کہتے ہیں کہ ابلہ کو روز روشن شمع کافوری نے حد زود بینی کش مشب روغن نباشد درجرا. وہ بے وقوف آدمی
جو دن دہاڑے شمع کا فوری جلاتا ہے, یعنی روشنی کے لیے دن کو ضرورت نہیں ہے مگر وہ روشنی کا سامان کرتا ہے, تیل کا دیا یا چراغ کافی ہے مگر وہ اس میں کافور بھی شامل کرتا ہے تاکہ روشنی کے ساتھ خوشبو بھی پھیلے, جیسے بادشاہوں اور رئیسوں کے چوچرے ہوتے ہیں بڑے لوگوں کے, زود بینی کش بشب روغن نہ باشد در چراغ, ان قریب تم دیکھو گے کہ اس کے گھر میں اندھیری رات میں پھر دیا اور چراغ نہیں ہوگا, اس لیے کہ اس نے خدا کی نعمت کو غلط استعمال کیا. اس کو تو یہ سزا ملنی چاہیے مگر انسانی معاشرے کو بھی سزا ملتی ہے, جبکہ معاشرے کا کوئی گناہ نہیں ہوتا, بے گناہوں کو سزا بھگتنی پڑتی ہے جس کی وجہ سے پھر ان کا گناہ بھی اس پر پڑتا ہے. وہ یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, ان اللہ فرض فی اموال الاغنیاء اخوات الفقراء فما جاء فقیر الا بتخمت غنی. تخمہ عربی زبان کا لفظ ہے بد ہضمی کو, جس میں بدبودار اور گندے ٹکار آتے ہیں اور ہاضمہ خراب ہو جاتا ہے, بد ہضمی جسے کہتے ہیں اس کو کہتے ہیں عربی میں تخمہ. فرماتے ہیں کہ خدا نے دولت مندوں کے مال میں غریب لوگوں کی ضروریات کا سامان رکھ دیا ہے, وہ ان کو ضرور ادا ہونا چاہیے. اب اس کے بعد اگر کوئی آدمی بھوکا رہتا ہے تو اس لیے بھوکا نہیں رہتا کہ خدا نے اس کے رزق کا سامان پیدا نہیں کیا, بلکہ اس لیے بھوکا رہتا ہے کہ دولت مند لوگ ان غریبوں کا حق بھی کھا جاتے ہیں, خود تو بد ہضمی میں مبتلا ہو جاتے ہیں, اتنا زیادہ کھاتے ہیں اور دوسرے بیچاروں کو پیٹ بھر کے بھوک دور کرنے کے لیے صحیح روٹی بھی نہیں ملتی, خشک روٹی بھی نہیں ملتی, یہ ان کا حق مار جاتے ہیں, یہ ان کا حق کھا جاتے ہیں. وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين. فرمایا لیس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب, مسجد اقصی کی شرقی جانب اور غربی جانب کے بارے میں یہود اور نصارہ کے درمیان جھگڑا تھا, قبلہ دونوں کا ایک تھا, وہ کہتے ہیں ذرا شرقی جانب زیادہ مقدس ہے, جدھر مسیح علیہ السلام پیدا ہوئے تھے اس طرف کو سجدہ کرنا چاہیے, وہ کہتے تھے نہیں مغربی جانب کو کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا نیکی کچھ اس بات کے اندر محصور نہیں ہے, اس بات کے اندر نیکی نہیں ہے کہ تم مشرق کو منہ کرتے ہو یا مغرب کو منہ کرتے ہو, ولکن البر من آمن باللہ, نیکی یہ ہے کہ سب سے پہلے اللہ پر ایمان لاؤ, والملائکہ پر, والنبیین ان کی کتابوں پر ایمان لاؤ, نبیوں پر ایمان لاؤ, لیکن نیکی اس بات پر مکمل نہیں ہو جاتی. وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَىٰ وَالْيَتَامَىٰ وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ, محبت کے باوجود تم مال دو یتیموں کو, رشتہ دار محتاجوں کو, اور مسافروں کو اور مسکینوں کو, محبت کے باوجود, اس کی محبت کے باوجود. کس کی محبت کے باوجود؟ یہ اس ضمیر مڑتی ہے یا تو مال کی طرف جس کا ذکر پہلے آ گیا, یا اللہ تعالیٰ کی طرف کہ پہلے آ چکا کہ نیکی یہ ہے کہ جو ایمان لائے اللہ پر. اگر اللہ کی طرف ضمیر مڑتی ہے تو اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ کی محبت کی وجہ سے اس کے غریب بندوں کو کچھ دو, ان کی مدد کرو, اللہ کی محبت محرک ہو, باعث اس ایثار کا اور قربانی کا ہو خدا کی محبت. ایک حدیث شریف میں کہ الخلق عیال اللہ, انسانوں کی جو بستی ہے معاشرہ ہے یہ اللہ کا کنبہ ہے, یعنی جس طرح کنبے کا رکن اعلیٰ اس بات کو پسند کرتا ہے کہ میرے کنبے کی ضروریات پوری ہوں, اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند ہے کہ لوگوں کے حقوق ان کو دیے جائیں اور ان کی زندگی اچھی زندگی ہو. فمن احب عیاله کان احب الی اللہ, جو آدمی اللہ کے کنبے سے محبت رکھے گا اسی سے اللہ بھی محبت رکھے گا, جو اس کے بندوں سے محبت رکھتا ہے اللہ کی محبت ان لوگوں کے ساتھ. اور یہ عیال اللہ کا لفظ جو حدیث میں آیا یہ مولانا حالی نے استعمال کیا ہے مسدس میں کہ ہے ساری, یہ پہلا سبق تھا کتاب خدا کا کہ ہے ساری مخلوق کنبہ خدا کا,
جس طرح ایک رکن اعلیٰ اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اس کے ایک امے کو ضروریات ملے، اللہ تعالیٰ کی یہ پسند ہے کہ ان کی ضروریات ملے. اگر آپ مٹھائی برابر تقسیم کریں تو بڑا بچہ چھوٹے سے اگر چھین لے یا پہلے ہی قبضہ کر لے اور کہے کہ جو کھلونا میرے لیے آیا یہ بھی میں ہی لوں گا، جو دوسرے کے لیے آیا وہ بھی میں ہی لوں گا، میں اس کو نہیں دیتا، تو آپ انصاف کرتے ہیں، کہتے ہیں بھی چھوٹے کا حق بھی ادا کرو، وہ کمزور ہے لے نہیں سکا اپنا حق، تو تمہارا کیا خیال ہے کہ تم زور آوری سے دبا لو گے. تو یہ ہے کنبے کا مطلب کہ جو کنبے کا سربراہ ہوتا ہے وہ ان کی ضروریات کو پورا کرنے کا خیال رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق سے محبت رکھتے ہیں اور ان کی ضروریات کا، ان کے رزق کا اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ نظام صحیح ہو، مگر کچھ لوگوں کے ہاتھ میں اس لیے دیا ہے کہ ان کی آزمائش، ان کو امتحان میں ڈال دیا، ان پر احکام عائد کیے کہ تم یہ دوسروں کو ادا کرو. جناب ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کے واقعات میں ہے کہ آپ تو موحد اعظم تھے، سب سے بڑے موحد اور توحید والے تھے. آپ کا طریقہ یہ تھا کہ صبح اور شام جب تک کوئی مہمان یا مسافر مہیا نہیں کر لیتے تھے کھانا نہیں کھایا کرتے تھے. یہ جو عربوں کے اندر مہمانی ہے یہ اور جو سنت رسول صحابہ کرام نے زندہ کی، یہ سنت قائم کی ہوئی ہے جناب ابراہیم علیہ السلام. فبسنت الذی حج القرا و اسس المحجوج فی ام القرا، کہتے ہیں کہ قسم ہے مجھے اس پیغمبر کی سنت کی جس نے کہ کعبے کو مرکز بنایا دنیا کے لیے، وہ ابراہیم علیہ السلام جنہوں نے مہمانی کو سنت بنایا. وہ بغیر کم از کم ایک آدمی کے بغیر کھانا نہیں کھایا کرتے تھے. ایک روز ایسا ہوا کہ کھانے کا وقت گزرا جا رہا تھا اور ان کو کوئی آدمی نہیں ملا، تو تلاش میں نکلے، کسی آدمی کو تلاش کر کے لائے اور پھر اس کو ساتھ بٹھا کر کھانا کھلائیں. تو لے آئے ایک بوڑھے سے آدمی کو، کھانا جب کھانے لگے انہوں نے ہاتھ بڑھایا لقمے کی طرف تو کہا بسم اللہ، اس نے ہاتھ بڑھایا تو اس نے کسی غیر اللہ کا اور بت کا نام لیا، وہ مشرک تھا. کھانا کھانے کے لیے بسم اللہ پڑھنا سنت ہے، اگر ابتدا میں بھول جائے تو حضور علیہ السلام نے فرمایا درمیان میں جب بھی یاد آئے کہے بسم اللہ اولا و آخرا، اللہ کا نام ہے پہلے بھی اور بعد میں بھی، یہ کہے. خود بخاری شریف کی حدیث ہے، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں چھوٹے تھے حضور کی تربیت میں تھے، 10 سال کے تھے تو حضور کی خدمت میں ان کی والدہ نے ان کو پیش کر دیا تھا، 10.5 سال آپ کے پاس رہے، 20.5 سال کے تھے جبکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے. تو کہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام مجھے صاف کھانا کھلاتے تھے تو میں پریش میں کبھی ادھر ہاتھ مارتا تھا کبھی ادھر مارتا تھا، تو آپ نے فرمایا کہ یا انسو، کبھی میں بایاں ہاتھ بھی مار دیتا تھا، کل بے یمینے کا دہنے ہاتھ سے کھایا کرو، ومن با یلی کا اور پریش میں سے اپنی طرف سے کھایا کرو، وسم اللہ اور اللہ کا نام لے کر کھایا کرو. یہ 3 باتیں آپ نے کھانے کے بارے میں فرمائی. اس شخص نے بسم اللہ پڑھنے کی بجائے کسی غیر اللہ کا نام لیا، انہوں نے اس کا ہاتھ روک دیا، کہا کہ تم میرے ساتھ کھانا نہ کھاؤ تم مشرک آدمی ہو. وہ بیچارہ اٹھ کر چلا گیا. اسی وقت وہی آئی کہ اے ابراہیم تو اچھا میرا دوست ہے، دوست تو دوست کے طریقے پر چلتا ہے، 100 برس اس مشرک آدمی کی عمر ہے اور میری تیری دوستی ہے. واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، خدا نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا دوست بنایا. یہاں آیت پر بھی غور کیجیے، یعنی کہ ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کو دوست بنایا. ہر ایک یہ سمجھے گا کہ میری خدا سے دوستی ہے جب تک ادھر سے تصدیق نہ آئے تو اس وقت تک بات معتبر نہیں ہے. علامہ اقبال کے پاس ایک ملنگ آ گیا، خدا جانے وہ کس رنگ میں تھا، کوئی غلط آدمی تھا، وہ اسے کچھ پیسے اٹھنا چاہتا تھا تو کہتا ہے کہ علامہ صاحب مبارک ہو، خدا کی طرف سے آپ کو ایک یہ بات بنائی ہوئی ہے، یہود سے تخیل لیا ہے کہ بعض لوگ کسی ملک کے محافظ ہوتے ہیں اور اصل حفاظت ان کے ذمے ہوتی ہے، ظاہری حکومت کوئی اور ہوتی ہے.
چنانچہ جنگ عظیم کے زمانے میں یہ خبریں پھیلائی گئی تھیں, بعض لوگوں نے جو صوفی کہلاتے تھے مگر شریعت سے معروم تھے, کہ خوابوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ ہمیں گولہ بارود اٹھوایا جاتا اور پہنچایا جاتا ہے برطانیہ کے مورچوں پر. یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ ہمیں حکم گویا حکومت کا ساتھ دینے کا ہے انگریز کا, اور انگریز ہی کامیاب ہوگا. ایک باطنی حکومت ایک کچہری لگ گئی, اس میں یہ فیصلہ ہو گیا, اس میں وہ ہو گیا. ظاہری طور پر اسلام کو اور اسلام کی حکومت کو قائم کرنے کا فرض جو ہے اس سے روکنے کے لیے یہ ایک جھوٹی بات بنائی گئی ہے کہ خوابوں میں کوئی حکومت ہوتی ہے. اور وہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس قائل رب کا للملائکہ انی جائر فی الارض خلیفہ, زمین میں خلیفہ جس کا حکم چلتا ہو. یا داود انا جعلناک خلیفۃ فی الارض, اے داود تجھ کو حکمران بنایا زمین میں, خیالات کی دنیا میں نہیں, اس زمین پر جو کچھ ہو رہا ہے. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض, اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں سے وعدہ کیا ہے کہ ان کو وہ اپنا نائب بنائے گا زمین میں, خواب و خیال کی دنیا میں نہیں. یہ ایک یہودی فتنہ ہے باطنیت کا جو کبھی کبھی کسی شکل میں ابھرتا رہا, اور خصوصاً حسن بن سبا نے تو اس کو ایک پورا مذہب ہی بنا دیا تھا. بہرحال انہوں نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کے نام اس نے لیا, اس کو اٹھا دیا. باری تعالیٰ نے فرمایا کہ اے میرے دوست, یہ مشرک ہے اور میرے ساتھ شریک کرتا رہا ہے غیر کو, میری حق تلفی کرتا رہا ہے, میرا افسر بناتا رہا ہے میری مخلوقات میں سے کسی کو, اور 100 برس کا ہو چکا اس کے مشرک ہونے کی وجہ سے میں نے اس کا رزق نہیں روکا, میں اس کو رزق دیتا ہی رہا, اور تو میرا دوست ہے, تیرے دسترخوان پر ایک دن آیا تو تو نے روک دیا. اللہ, ابو داؤد شریف کی کتاب الدعا کی حدیث ہے, حضور علیہ السلام دعا مانگا کرتے تھے, اللہم ارزق عبادک وسط بہیمتک ورش رحمتک, اے اللہ رزق دے اپنے بندوں کو, پانی دے اپنے جانوروں کو. حالانکہ ان کو پانی کے علاوہ بھی کچھ چاہیے, چارہ وغیرہ, مگر وہ پانی کی دعا ان کے لیے کافی, کیونکہ پانی سے تو چارہ پیدا ہوتا ہے. جانوروں کے لیے صرف پانی کی دعا مانگی, کیونکہ پانی سے چارہ لازمی پیدا ہوگا. مرغوں کے عبادہ کا رزق دے اپنے بندوں کو, وسق بہیمت کا اور پانی دے اپنے جانوروں کو, ون شر رحمت کا اور اپنی رحمت کی چادر پھیلا دے ساری دنیا پر, سب کے لیے بہتری مانگنا. آج اخباروں میں پڑھا ہے کہ ہندوستان کے 24 میں سے 8 صوبوں کے اندر قحط کی صورت حال ہے. تو میں نے دیکھا کہ اول تو کوئی بھی انسان بھوک میں مبتلا ہو بڑی مصیبت ہے, لیکن اکثر بیشتر بے روزگار اور پسماندہ غریب مسلمان ہی لوگ ہوں گے بیچارے وہاں, جن کی حکومت ہے, جن کے کاروبار ہیں, وہ پھر بھی کسی حد تک برداشت کر سکیں گے, تو مسلمانوں کے لیے زیادہ مشکل ہوگی. یہ جو بھوک ہے یہ بہت بڑا عذاب ہے, یہ بہت بڑی مصیبت ہے, یہ اتنی بڑی مصیبت ہے کہ بڑی مصیبت سمجھی جاتی ہے موت. کوئی کسی کا عزیز مر جائے, ماں باپ بہن بھائی بیٹا بیوی, تو یہ بڑی غم انگیز مصیبت ہے. لیکن جوں جوں وقت گزرتا جاتا ہے خدا صبر دیتا ہے, آدمی اس غم کو برداشت کر لیتا ہے. بھوک وہ مصیبت ہے جو وقت گزرنے کے ساتھ تیزی ہوتی جاتی ہے, گھٹتی نہیں, یہ چھوٹی مصیبت نہیں ہے. اس لیے رزق کی فراہمی اور رزق کی صحیح تقسیم, یہ کسی کمیونزم سوشلزم کسی مصیبت کا خطرہ نہ بھی ہو, یہ براہ راست خدا کی طرف سے فرض ہے مسلمانوں پر کہ اس کی صحیح تقسیم کریں. اگر وہ یہ کام نہیں کریں گے تو وہ اللہ تعالیٰ کے فرض کے تارک ہوں گے اور نافرمان ہوں گے, وہ خدا من تعالیٰ کے باغی ہوں گے. تو میں نے تو 100 برس اس کو عزق دیا. ایک حدیث مجھے یاد آئی تھی, وہ اگر آپ غور کریں تو وہ ظاہر و باطن کو لرزا دینے والی, قلب اور قالب کو ہلا دینے والی حدیث ہے. آپ نے فرمایا ان لے ابن آدم ذنبن لا یکفرہ الا ہم المعاش, آدم کے بیٹے کا کوئی گناہ اتنا سنگین
اتنا سخت بھی ہوتا ہے کہ کسی ذریعے سے وہ بخشا نہیں جا سکتا. غم معاش اور رزق کی تنگی کی مصیبت ہی اس کے بخشنے کا ذریعہ بن سکتی ہے. یعنی جس گناہ کے بخشے جانے کے لیے کوئی چیز کفارہ نہ بن سکے, کوئی مصیبت, کوئی عبادت, کوئی نیکی کفارہ نہ بن سکے, معاش کا غم اتنی سنگین مصیبت ہے کہ یہ کسی کو برداشت کرنا پڑے اور وہ صبر کر جائے تو وہ اس گناہ کے بخشش کا ذریعہ بن سکتا ہے. معلوم ہے کہ غم معاش بہت بڑا غم ہے. شیخ سعدی بھی کہتے ہیں کہ شب جو اخذ نماز بربندم جے خورت بامداد فرزندم, میں جو تحجد کے وقت نیت باندھ کے ہاتھ باندھتا ہوں نماز کے لیے تو فوراً فکر لائق ہوتی ہے کہ بچے صبح کیا کھائیں گے, گھر میں کچھ نہیں ہے کھانے کے لیے. تو تمہارے دسترخوان پر ایک دفعہ آیا اور تم نے اس کو برداشت نہ کیا. جناب ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام اسی وقت اٹھے, جس طرف وہ مسافر بوڑھا آدمی گیا تھا اس کے پیچھے ادھر ہی چل پڑے, جا کر پا لیا اس کو, ہاتھ پکڑا اور واپس لائے. وہ بیچارہ چل پڑا, آیا اس کو بڑی عزت سے بٹھایا, کھانا کھلایا, دیکھا کہ بہت باخلاق, بہت کشادہ ظرف, شگفتہ مزاج بزرگ ہے, اس کی طبیعت کچھ کھلی تو اس نے بے تکلفی سے بات پوچھی. اس نے کہا کہ بزرگوار, آپ نے مجھے پہلے تو دسترخوان پہ لا کے بٹھایا, پھر آپ نے مجھے اٹھا دیا, پھر آپ جا کے مجھے بلا لائے تو میں آ گیا. کسی ولی اللہ کا واقعہ ہے کہ اس نے ان کو کسی نے آزمانے کے لیے یہ حرکت کی تھی. سنا کہ بڑے ولی ہیں, بڑے عالی ظرف ہیں, بڑے فراخ دل ہیں, کہنے لگا میں آزماتا ہوں, جا کر دعوت دی کہ آج شام کا کھانا ہمارے یہاں کھائی. آ گئے, کچھ ہلا بہانا کیا کہ وہ بیوی کہیں باہر چلی گئی, بچے تھے, کھانا نہیں پکا, آپ کو تکلیف ہوئی, آج تشریف لے جائیے, پھر کسی دن میں بلاؤں گا. وہ چلے گئے, خوش چلے گئے, ناراض نہیں ہوئے. تھوڑی دیر بعد آ کے پیچھے سے کہتا, جناب وہ کچھ تھوڑا بہت گھر میں ہے کھانا, خالی آپ کیوں جائیں, دعوت پھر بھی ہو سکتی ہے تو کچھ کھانے کھا لیں. آئے, واپس آ گئے. جب پہنچے تو اس نے عذر کیا کہ وہ ہمارے جاتے آتے آپ کو لاتے ہوئے وہ کھانا خرچ ہو گیا, اس وقت تو نہیں, پھر کسی وقت آپ کو تکلیف نہیں گئی. تیسری دفعہ کو ہیرا بہانا کر کے پھر لے آیا, کھانا پکا ہوا تھا, سارا سامنے رکھا تو کھانا کھایا. انہوں نے تو کچھ نہ پوچھا, چپ رہنا بھی بڑی عبادت ہے. اس شخص نے کہا کہ آپ کو بڑی ناگواری ہوئی ہوگی, میں نے تین دفعہ آپ کو تکلیف دی, میں ذرا آپ کو آزمانا چاہتا تھا, سنا تھا کہ آپ بڑی اللہ ہیں, آج میں نے دیکھا کہ آپ بڑے عالی ظرف اور فراخ دل ہیں, آپ ناراض نہیں ہوئے, تیسری دفعہ بھی آپ تشریف لے آئے. فرمایا تو میں نے بلی ہونے کا مطلب یہ سمجھا کہ جس میں یہ بات پائی جائے وہ بلی ہوتا ہے. یہ تو کتے کا اخلاق بھی ہے کہ ٹکڑا دکھا دو تو آ جاتا ہے, چھپا لو تو چلا جاتا ہے, پھر دکھا دو تو آ جاتا ہے. اتنی بات سے بری نہیں ہوتا, بری ہونے کے لیے بڑے صبر کی اور بڑے ظرف کی ضرورت ہے. بہرحال وہ آ گیا, اس نے پوچھا کہ آپ نے پھر مجھے بلایا اور بٹھایا, اس کا سبب؟ ابراہیم علیہ السلام کے آنسو آ گئے, کہا کہ اے بندہ خدا, تو ادھر گیا نا, لیکن میرے لیے بڑی مشکل پیدا ہوگی کہ مجھے وہی آئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ میرا دوست ہو کہ تُو نے میرے بندے کے ساتھ یہ کیا, فوراً جا کر اس کو لاؤ. میں نے اس کے مشرک ہونے کے باوجود 100 برس اس کو کھانا دیا, سب ضروریات پوری کی. اس پر اس کی بھی چیخ نکل گئی اور رو پڑا, کہنے لگا اگر سچا خدا اتنا پیارا خدا ہے کہ جو اتنے بڑے جرم کے باوجود بھی مجھ پر یہ رحم کرتا رہا اور اب ایک دفعہ دسترخوان سے اٹھایا گیا تو میرے لیے اتنا اس کا کرم اور رحمت کا جوش پیدا ہوا تو میں بھی اس خدا کا باغی مر کر رہا ہوں, اس سے بھی بری بات کوئی نہیں ہے, مجھے آپ اللہ کی توحید کا درستے میں اتنا مقبول کرتا ہوں. تو غم معاش خدا من تعالیٰ کسی کو مبتلا نہ کرے, کافر کو بھی مبتلا نہ کرے, جانور کو بھی مبتلا نہ کرے. غم معاش بہت بڑا غم ہے, بھوک بڑی آفت ہے, بڑا عذاب ہے, بڑی مصیبت ہے. تو اللہ تعالیٰ نے تقسیم کر دیا سب کچھ, پیدا کر دیا,
تھوڑی سی تقسیم انسان کے ہاتھ میں اختیار دیا، بس اس اختیار کے غلط استعمال سے معاشرے میں مصیبت پیدا ہو گئی. خدا کے ذمہ کوئی بات نہیں ہے. آپ عقیقے کا پروگرام بناتے ہیں، شادی کا پروگرام بناتے ہیں، ولیمے کا پروگرام بناتے ہیں، اندازہ آپ کا یہ ہوتا ہے کہ آپ کی دعوت کے مطابق 200 آدمی آئیں گے زن و مرد، ان کے کھانے کا انتظام ہونا چاہیے، لیکن شاید اور بھی کچھ لوگ آ جائیں، جتنا کھانا پکا وہ کافی نہ ہو، چار دیگیں پکائیں گے تو ایک پانچویں دیگ کا سامان بھی رکھنا چاہیے. آپ تو اتنی احتیاط کرتے ہیں کہ ضرور سے زائد بھی دھیان رکھتے ہیں جن کو آپ بلاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اتنا حکیم و دانا بھی نہیں ہے، اتنا رحیم و کریم بھی نہیں ہے، اتنا مدبر اور منتظم بھی نہیں ہے کہ مخلوق پر مخلوق پیدا کرتا چلا جاتا ہے مگر اسے رزق کا سامان کوئی نہیں کرتا. ابن آدم کی ہی تو بڑھوتری کا یہ عالم ہے کہ بچے پیدا ہوتے چلے جا رہے ہیں، مگر کائنات اتنی تنگ ہے کہ اس کے اندر رزق کا سامان خدا نے پیدا نہیں کیا. یہ بے تدبیری اور یہ بے رحمی جو ہے، یہ بے انتظامی اور بد نظمی جو ہے، یہ بے قاعدگی اور بے سلیقہ پر جو ہے، اس کا شبہ اور اس کی بدگمانی خدا پر کی جا سکتی ہے؟ نہیں کی جا سکتی. ورنہ معنی یہ ہوں گے کہ انسان زیادہ دانا ہے خدا سے اور خدا نادان ہے نعوذ باللہ. انسان زیادہ رحم دل ہے، انسان زیادہ محتاط ہے، مگر خدا کے پاس نہ دانائی ہے، نہ حکمت ہے، نہ علم ہے، نہ رحم ہے، نہ احتیاط ہے، نہ کسی قسم کا سلیقہ ہے. تو ایمان تو ہم یہ رائے تھے کہ آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ وصفاتہ، ہم ایمان لائے اللہ پر جس طرح اس نے اپنا تعارف کرایا اپنے ناموں کے ساتھ اور اپنے صفتوں کے ساتھ. ساری صفتوں کو مانا، حکیم ہے، دانا ہے، مدبر ہے، رازق ہے، رحیم ہے، کریم ہے، پوری کائنات کو خاص نظم اور ضابطے کے ساتھ وہ چلا رہا ہے، ذرہ ذرہ اس کے انتظام کی گرفت کے اندر ہے. ایمان تو ہم یہ لائے اور کہا ہم نے یہ کہ صاحب ایسا کرو کہ اولاد کی پیدائش کو کم کرو. کیوں؟ خود خدا کے ذمے. بازی بارش بابا ہم بازی، الزام لگانا یہاں تک خدا پر الزام، قصور اپنا. یہ ادھرے امتحان جذب دل کیسا نکل آیا، ہم الزام ان کو دیتے تھے، قصور اپنا نکل آیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا احساس تھا؟ یہی ایمانی احساس. ملک میں کاٹ پڑا تو سوکھی جو کی روٹی وہ بھی جب مل جاتی تھی زیتون کے تیل میں ڈبو کر سالن کے طور پر کھاتے پائے گئے. زیتون کے تیل میں قوتیں بھی ہیں لیکن مزاج ایسا ہے کہ زیادہ کھایا جائے تو رنگ پہ کلاؤں سے آ جاتی ہے، رنگ سنورا ہو جاتا ہے، گندمی رنگ سنورانے لگا. لوگوں نے وجوہات پوچھی، معلوم ہوا کہ امیر المومنین تو زیتون کے تیل کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں. عرض کیا کہ اتنی آپ کی ذمہ داریاں ہیں، آپ کی صحت و قوت بھی بحال رہنی چاہیے، تو آپ گھی کے ساتھ کھانا کھا لیا کریں، روٹی چپڑ لیا کریں آپ. فرمایا جس امت رسول کا مجھ کو چرواہا سربراہ بنایا گیا ہے، کیا ان سب کو گھی چپڑ کر روٹی کھانے کے لیے ملتی ہے؟ سب کو تو نہیں ملتی. فرمایا جب تک سب امت کو نہ ملے گی، خطاب کے بیٹے عمر کے لیے جائز نہیں. حضرت علی فرماتے ہیں کیفا، اسما و انا، میں کیسے پیٹ بھر کے کھانا کھاؤں جب یہ خلیفہ وقت تھے، کھانا کھاؤں اور میں مزے سو جاؤں. وحولی بطون غرسا، میرے آس پاس بھوکے پیٹ لوگوں کے موجود ہوں. و اکباد غرا، ایسے جگر موجود ہوں جو پانی نہ ملنے کی وجہ سے سوکھ رہے ہوں. ایسے لوگ میرے آس پاس موجود ہوں، میں کھانا پیٹ بھر کے کھا کے کیسے سو سکتا ہوں؟ فرمایا وہ افرح یقال علی امیر المومنین، کیسے میں اس بات پر خوش ہوں
کہ مجھے کہا جائے مومنوں کا امیر ولا اشارکہم فی نوائبہم اور میں ان کا ساتھ نہ دوں ان کی مصیبتوں میں, میں مومنوں کا امیر کہلانے پر کیسے خوش ہو سکتا ہوں؟ اس کے سامنے تو یہ بات نہ ہوگی, لیکن گارڈن کالج میں مشاعرہ ہوا تھا تو ایک شاعر نے غزل کا پہلا شعر یہ کہا تھا جو اس جناب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس قول کی ملفوظ کی ترجمانی کرتا ہے. وہ کہتا ہے میں غزل کہوں تو کیسے کہ جدا ہے میری راہیں, میں غزل کہوں تو کیسے کہ جدا ہے میری راہیں, میرے ارد گرد آنسو میرے آس پاس آئے. میں غزلیں کیسے کہہ سکتا ہوں جبکہ دنیا کا یہ حال ہے, مجھے تو وہ اطمینان ہی نصیب نہیں ہے کہ جس کے ساتھ. آپ کو بتائیے کہ خلافت کا مرکز جناب امیر المومنین علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ شریف سے منتقل کر دیا تھا کوفے میں, اس کی وجہ سے آپ کی آل اولاد بھی وہیں منتقل ہو گئی. قطع نظر اس کے کیے انہوں نے ایسا کام کیا اس کے کیا نتائج رہے, صحابہ نے بہت منع کیا تھا اس کام سے. بہرحال شام سے ملک شام سے ایک رئیس آدمی چلا, ایک آدمی کہ میں امام ہے حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور علیہ السلام کے کندھے پہ رہتے تھے, آپ کی رانوں پر بیٹھتے تھے اور آپ کو بہت پیارے تھے, ان کی جا کر کوفے میں زیارت کروں اور ملاقات کروں. وہ شخص کوفے کی جامع مسجد میں اس وقت پہنچا جب لوگ مغرب کی نماز پڑھ کر گھروں سے جا چکے, گھروں کو جا چکے تھے. تو اس شخص نے سوچا پہلے نماز پڑھ لوں پھر میں گھر کو جاؤں, امامین کی میں زیارت کروں ملاقات کروں. نماز پڑھ چکا تو اس نے دیکھا کہ ایک شخص, اب کس سے راستہ پوچھوں ان کے گھر کا, مسجد میں دیکھا تو ایک شخص ستون کے ساتھ تکیہ لگائے ہوئے ٹیک لگائے ہوئے بیٹھا ہے اور تھیلے میں سے کوئی چیز نکال کر کھا رہا ہے. اس سے جا کے پوچھا کہ میں حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی زیارت کرنا چاہتا ہوں اور ان کی ملاقات کے لیے آیا ہوں, آپ مجھے ان کے گھر کا راستہ بتا سکتے ہیں؟ اس شخص نے, اس فقیر نے کہا کہ میں راستہ آپ کو بتا سکتا ہوں, میں آپ کو راستہ بتاؤں گا, لیکن پہلے یہ کیجئے کہ یہ کھانا میں کھا رہا ہوں آپ بھی کھائیے. تو سوکھے ہوئے ٹکڑے جو کی روٹی کے کچھ چار دن کے کوئی آٹھ دن کے کوئی دو دن کے وہ تھیلے میں بھرے ہوئے تھے, وہ نکال کر ہتھیلی میں رکھتے تھے اور ان کو دبا کے مسل کے ذرا توڑتے تھے, اس قابل بناتے تھے کہ کھائے جائیں, پھر منہ میں ڈالتے جو سخت ٹکڑے تھے سوکھ گئے ہوئے وہ نہیں ٹوٹتے تھے, منہ میں ڈال کے کھاتے چباتے تو چبانے سے زور لگتا تو پسینہ نکل آیا. اس کو بھی تھوڑا سا وہ آزوکا نکال کے دیا کہ تم بھی اس کو کھاؤ. اس نے اذرائے اخلاق وہ لے تو لیا لیکن اس نے سوچا کہ میں اسے کھا نہیں سکتا, وہ کوئی رئیس آدمی تھا, اس نے اپنی دستار پگڑی کا سرا اتارا اور اس کے اندر باندھ کے رکھ لیا کہ جناب شکریہ میں اس کو کھاؤں گا, آپ مجھے رستہ بتلا دیں. اس نے بتلایا کہ اس رستے سے اس گلی سے یوں جاؤ, جاتے جاتے اس طرح مکان آئے گا تو وہ حسن عین کا مکان ہے. یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ان کو الگ کر دیا ہوا تھا. خلیفہ بنتے ہی دونوں کو بلایا اور بلا کر کہا کہ حسن اور حسین تم پیارے ہو اللہ کے نبی کے اور میرے اور نبی کی بیٹی کے, اب میرے پاس حکومت آ گئی ہے, میں تمہارا خالی باپ نہیں ہوں, میں پوری امت کا باپ ہوں آج کے دن سے, کسی کے متعلق سفارش لے کر آنا میرے پاس, مجھے رد کرنے میں بڑی مشکل ہوگی, تمہاری شکل ملتی ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تو تم کو بھی ناگواری ہوگی ناراضگی ہوگی, اس واسطے میں دل شکنی بھی نہیں چاہتا تو میں پہلے بتا دوں کہ سفارش نہ لانا میرے پاس, کیونکہ میں آج سے تمہارا باپ نہیں ہوں, میں پوری امت کا سربراہ ہوں, میری حیثیت بدل گئی, اب مجھے سب کا فکر ہے, اب چند آدمیوں کا فکر نہیں ہے مجھے. بہرحال راستہ بتایا, وہ حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں پہنچ گیا, میل ملاقات مزاج پرستی کے بعد دسترخوان بچھا, ہر قسم کی نعمت کھانا موجود تھا, تو پیش کیا کہ وہ کھانا شروع کرے, لیکن دیکھتے کیا ہے کہ اس مہمان کا ہاتھ کھانے کی طرف نہیں بڑھتا,
کمال بات ہے، مہمان ہے، عقیدت سے آیا ہے، مسافر ہے، کھانا چنا گیا، آپ شروع کرنا چاہیے اس کے تعمل کو دیکھ کے۔ آپ کو یاد ہے کہ وہ فرشتے آئے تھے کچھ قوم لوط کے لیے عذاب دے کر، تو ابراہیم علیہ السلام نے بشرا بھون کے کباب سامنے رکھے تو وہ کھانا نہیں، کھانے کی طرف ہاتھ نہیں بڑھتا تھا۔ فرما رہا اذیہم لا تسر الیہم، دیکھا کہ ان کے ہاتھ نہیں بڑھتے ان کی طرف کھانے کی طرف، ویسی یہ شکل دیکھ کے حیران ہو گئے۔ انہوں نے سمجھا تھا ابراہیم علیہ السلام نے کوئی دشمن توحید کے مشرک لوگ مجھے مارنے نہ آئے ہوں یا کوئی اور، اور ان کو بھی کچھ خدشہ گزرا بھی کھانا کیوں نہیں کھاتے۔ پوچھا، اس نے جواب میں کہا کہ میں کھانا کھاؤں گا لیکن میرے ذہن پر ایک چیز کا اثر ہے، مسجد میں ایک فقیر کو میں دیکھ کر آیا ہوں جو اس طرح کے سوکھے ٹکڑے کھاتا تھا، اور وہ اس نے مجھے بھی دیے، یہ میں نے دستار میں بندے ہوئے ہیں۔ وہ بڑا ہی خستہ حال اور بھوکا آدمی ہے، کوئی مسافر ہے، تو میں اتنی اعلیٰ نعمتیں کھاؤں اور دھیان میرا، ذہن میرا ادھر رہے، تصور کی نگاہ میں وہ نقشہ رہے، تو یہ کھانا کھانے کا مجھے مزہ نہیں آئے گا۔ آپ حضرات اگر تکلیف فرمائیں، اس میں سے تھوڑا سا کھانا اس کے لیے بھیج دیں، وہ بھی کھانا کھائے، مجھے تسلی ہو تو میں بھی تسلی سے کھانا کھاؤں۔ یہ بات سن کر انہوں نے فرمایا، جو جواب دینا چاہا اس سے پہلے مہمان نے دیکھا کہ دونوں کی آنکھوں میں آنسو تیر گئے۔ کہا، اے بندہ خدا، ہم اگر کھانا بھیج بھی دیں تو وہ کھائے گا نہیں، وہ فقیر نہیں ہے، وہ امیر المومنین علی بن ابو طالب ہے، اس نے یہ حالت اپنی خود بنائی ہے امت کے غم کی وجہ سے، ہم بھیج بھی دیں تو وہ نہیں کھائے گا، لہذا تم اس بات پر صبر کرو، ان کو ان کے حال پر چھوڑو اور تم کھانا کھاؤ۔ امت رسول، اول تو انسان ہونا بڑی بات ہے، کافر بھی ہو، پھر امت رسول اسی کلمے کو پڑھنے والے جس کو ہم پڑھتے ہیں، اور جمعے کے جمعے دوسرے خطبے میں لازمی طور پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، یوں تو دونوں خطبوں میں صلوات و سلام صحابہ پر پڑھا جاتا ہے، آل بیت پر حضور کے نام کے ساتھ، مگر دوسرے خطبے میں لازم ہے کہ چاروں خلفائے راشدین کا نام لے کر حضور علیہ السلام پر صلوات و سلام، اور صحابہ کرام اور خلفائے راشدین نام لے کر سب پر سلام۔ وہ ہمارے سلام کے محتاج نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سن کر یہ سلامتیاں ہیں۔ خدا و تعالیٰ نے آپ فرمایا، رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، اللہ ان سے راضی اور اتنا راضی کہ پھر وہ بھی خدا سے راضی، اللہ اکبر، خدا ان کی رضا کا خریدار، وہ بھی راضی، وہ ہمارے سلاموں اور رضاؤں کے محتاج نہیں، مگر یہ کس لیے ہے؟ ان کے احسانات کا حق ہے، جس کو ادا کرنے کے لیے ہم خدا کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ ان محسنین کا جو ہم پر احسان ہے، اے خدا، اس کا معاوضہ ہم ادا نہیں کر سکتے، تو رضا مندی اور سلامتی اور رحمتیں ان پر نازل کر کے ہماری طرف سے وہ حق تو ادا کر، تو ادا کر سکتا ہے، ہم احسان کا ادا نہیں کر سکتے، ہم عاجز ہیں۔ یہی ماں باپ کے لیے بھی ہے کہ والدین کے احسانات کا حق نہیں ادا کر سکتے، اس لیے کہا کہ دعا مانگو، قل رب ارحمھما کما ربیانی صغیرا، اے میرے رب، ہمارے والدین پر اسی طرح رحم فرما جس طرح ہم عاجز تھے بچپن میں تو انہوں نے ہم پر رحم فرمایا تھا۔ رحم کا بدلہ رحم ہے، ہم نہیں ادا کر سکے اس حق کو، تو رحم فرما ان کے اوپر۔ یہی درود کی بنیاد ہے، حضور علیہ السلام، صحابہ کرام کے جو ہم پر احسانات ہیں اس کا معاوضہ ہم ادا نہیں کر سکتے، عاجزی کا اقرار کرتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ تیرے خزانے میں سب کچھ ہے، تو ان کے اوپر مہربانی فرما۔ تو یہ صلوات و سلام نام لے لے کے کس لیے پڑھتے ہیں ہم؟ ہر جامع مسجد میں، ہر جمعے کو، مثلا راول پنڈی شہر سے میں 50 مسجدوں میں جمع ہوتا ہو تو 50 چوکے 200 خطبے ہر مہینے، اور 12 × 2400 خطبے، 2400 دفعہ خلفائے راشدین کا نام لے کر ابو بکر، عمر، عثمان، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہم صلاۃ وسلام پڑھا جاتا ہے، ان کے محتاج ہونے کی وجہ سے نہیں۔ اس لیے امت کو یاد رہے کہ ہمارے لیے زندگی کا نمونہ اور نظام زندگی کا نقشہ جو صحیح ہے اللہ کی طرف سے، وہ نقشہ ہے جو انہوں نے قائم کیا تھا۔
وہ یاد رہے وہ ذہن و خیال کے فریم میں سے نکل نہ جائے, ہمیں یاد رہے کہ ہماری منزل کیا ہے, آخر کار جس چیز کو ہمیں قائم کرنا ہے, جس منزل پر پہنچنا ہے وہ کیا ہے, یہ یاد رہے ہمارے ذہن سے نکل نہ جائے. تازہ خواہی داشتن گر داغ آئے سینہ را, تازہ خواہی داشتن, زندہ کر لیجئے ذرا نماز جلدی کریں گے انشاءاللہ, اگر کوئی حضرات دور سن رہے ہوں تو وہ جلدی آ جائیں, نماز آج ذرا ایک جلدی پڑھائیں گے کیونکہ موسم بڑا بدل چکا ہے. تازہ خواہی داشتن گر داغ آئے سینہ را, گاہے گاہے باز خواہی قصے پاری نہ رہا. اس بات کو دہرایا اس لیے جاتا ہے کہ ہم بھول ہی نہ جائیں ہماری زندگی کا اصل نصب و نہر کیا ہے. وہ نصب و نہر کیا ہے, ارشاد فرمایا زبان رسالت محاورے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, فرمایا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین من بعدی, تم پر لازم ہے کہ میرے طریقے پر زندگی قائم کرو اور میرے ہدایت پائے ہوئے صحیح رستے پر چلنے والے جو میرے نائب میرے بعد آئیں گے خلفاء راشدین, ان کے طریقے پر تم لوگ چلو. اور ابو داؤد کے حدیث میں کہ بالکل میرے طرز پر حکومت قائم رہے گی ٹھیک 30 برس. وہ ان 4 کے ساتھ زمانہ پورا ہوتا ہے امام حسن کے 6 مہینوں سمیت, ورنہ 29.5 سال ہوتے ہیں. اس طریقے کو تم قائم کرو. علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین من بعدی, جو میرے بعد آئیں گے. اور ایک مقام پر فرمایا سترون فیکم اختلافا کثیرا, مسلمانوں بعد کے زمانوں میں تم اپنے درمیان بہت سارے اختلافات ابھرتے ہوئے دیکھو گے. صحابہ نے عرض کیا کہ اس وقت مسلمانوں کو کیسے پتا چلے کہ پھر اصل دین کیا ہے, ہر ایک آدمی اپنی بات کہہ رہا ہوگا. فرمایا ما انا علیہ واصحابی, جس طریقے پر میں قائم ہوں اور میرے ساتھی قائم ہیں اس کا نام دین ہے, بس دین اس کا نام ہے. تو جنہوں نے دین کو قائم کیا اور حضور علیہ السلام نے اپنے اسوہ حسنہ کا زمیمہ اور تکملہ قرار دیا جن کے اسوہ حسنہ کو اور طریق عمل کو, ان کا تو حال یہ تھا. جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ انسان ہونا بڑی بات, پھر امت رسول اور مسلمان بھائی ہونا یہ اس سے بھی بڑی بات, پھر قریبی رشتہ دار بھی ہو اس سے بھی بڑی بات. وہ فرماتے ہیں اگر عراق کے صوبے میں دریائے فرات کے کنارے ایک کتا بھی بھوک سے مر گیا تو خدا قیامت کے دن خطاب کے بیٹے عمر سے حساب لے گا. وہ تو اس کے ذمہ دار سمجھتے ہیں اپنے آپ کو کہ کتا بھوک سے مر جائے تو امیر المومنین سے پوچھا جائے گا. اور یہاں یہ حال ہے کہ حیوان نہیں کتا نہیں حیوان, حلال حیوان نہیں انسان, انسان نہیں مسلمان, مسلمان نہیں اپنے رشتہ دار, اور رشتہ دار ہی نہیں خود اسلام محتاج ہے ہماری جانی مالی مدد اور جہاد کا. لیکن یہ ہے کہ ہم اس کے لیے ایثار کرنے, اس کا حق ادا کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں. ریگ بودے وقت خفتن بسترش, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون تھے, جب سونا چاہتے تھے تو ریگستان کی ریت ان کا بستر ہوتی تھی, ریت پر لیٹ جاتے تھے, جنگل میں اینٹیں تیار کرتے وہاں ریت کے اوپر لیٹ جاتے. وقت کے سب سے بڑے حاکم قیصر روم کا سفیر بھی آیا ملنے کے لیے تو بتایا گیا کہ وہ اینٹوں کا کام باہر کرتے ہیں, اگر فوراً ملنا چاہتے ہو تو وہاں جا کے ملو. جا کے ملا تو دیکھتا کیا ہے کہ کوئی وہاں نہیں ہے, ایک شخص ریت کے اوپر لیٹا ہوا اور ایک اینٹ سرانے رکھی ہوئی ہے اور نہایت اطمینان کے ساتھ سو رہا ہے. ہکا بکا کھڑا ہو گیا, میں کس سے پوچھوں کہ امیر المومنین کہاں ہیں. جب وہ جاگے تو پوچھا کہ امیر المومنین کہاں ہیں, مجھے بتایا گیا تھا کہ یہاں ہیں. فرمایا خطاب کا بیٹا, اللہ کا غلام, نبی کا پیروکار اور مسلمانوں کا امیر میں, میرا نام عمر بن الخطاب. الفاظ سنے تو لرز گیا, کہنے لگا اچھا اتنی بڑی حکومت کا مالک قیصر روم کسرا فرس اپنے تخت بخت پر بیٹھے ہوئے لرز جاتے ہیں نام سن کر, اور اس کا یہ حال ہے.
واپس جا کر جو چیز اس نے بیان کی اس نے کہا تم مسلمانوں کے مقابلے میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. جن کا حاکم یہ انکسار کرتا ہے اور عوام کی طرح زندگی بسر کرتا ہے وہ قوم اتنی مضبوط اور با انصاف قوم ہے, خوشحال قوم ہے کہ اس کا مقابلہ ممکن نہیں. اس بات کو حاشیہ خیال سے نکال دو کہ تم کبھی اسلامی حکومت کو شکست دے سکتے, کیونکہ وہاں یہ بات نہیں تھی. ریگ بودے وقت خفتن بسترش, ریت ہوتی تھی سونے کے وقت ان کا بستر, اور درہ بودے وہاں تو اینٹ رکھی تھی نا عام, درہ ساتھ رکھتے تھے 24 گھنٹے, جہاں سوتے وہاں پہ رکھتے, کوئی جرم کرے سزا دو اس کو. درہ بودے جائے بالی نے سرش, اور درہ ہوتا تھا ان کے سر کے سرانے اور تکیے کی جگہ. ہم تو نرم گدیلے اور تکیے اور فوم کے تکیے اور بستر, سخت ڈرنے کی ضرورت ہے اللہ سے, سخت ڈرنے کی ضرورت ہے. صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا امیر المومنین اپنے لیے نہیں تو اسلام کی عزت اور روک تاب کے لیے آپ ذرا اچھے کپڑے پہن لیا کریں. فرمایا تم مجھ کو عیش پرست بنا کر ایک آرام طلبی اور تن آسانی کی زندگی میں ڈالنا چاہتے ہو کہ میں امت کی طرف سے بے خبر ہو جاؤں, اپنے آرام کریے فکر مند ہو جاؤں؟ ایسا نہیں ہوگا. لوگوں نے ان کی بیٹی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا, ام المومنین حضور علیہ السلام کی زوجہ مطہرہ, دورہ لحاظ بیٹی کا ہزار باتوں میں لحاظ کرتا آدمی بیٹے یا بھائی کے مقابلے میں عورت ذات ہے, ان کو جا کر عرض معروض کیا اور عرض کیا کہ آپ جا کر امیر المومنین اپنے ابا جان سے کہیں کہ اچھا لباس پہنے, باہر سے لوگ آتے ہیں سفیر آتے ہیں تو اس میں اسلام کی عزت ہے. وہ جس وقت آ کے بولی تو فرمایا کہ اور لوگ تو بے سمجھ بھی ہو سکتے ہیں, تجھے بے سمجھ نہیں ہونا چاہیے, تو نے حضور علیہ السلام کے سائے عاطفت میں اتنا وقت گزارا اور پھر اور لوگ تو میرے اتنے ہمدرد بھی نہیں ہو سکتے, تو بیٹی ہے تجھے پورا ہمدرد ہونا چاہیے. تو یہ چاہتی ہے کہ قیامت کے دن میں اپنے دونوں پیش رو ساتھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق کے سامنے پیش نہ ہو سکوں, تناسیاں آسانیاں اور آرام تربیاں کر کر کے اتنا شرمندہ ہو جاؤں کہ قیامت کے اندر سامنے آنے کے قابل نہ رہوں. اللہ ان دونوں پر رحم کرے, وہ میرے لیے جو مثال قائم کر گئے ہیں میرے لیے اس مثال کے علاوہ کوئی مثال نہیں ہے. شام کے فلسطین یروشلم اقصا کی فتح پر یہود نے شرط لگائی کہ امیر المومنین آئے تو صلح کریں گے, معاہدہ لکھا جائے گا. عرض معروض درخواست آئی سالار فوج کی کہ امیر المومنین آ کر معاہدہ کرے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوار ہوئے اونٹنی پر چل پڑے, ایک غلام ساتھ ہے مہار پکڑے ہوئے اور جا رہے. ایک منزل طے ہوئی تو کہا تم بہت تھک گئے, کل کے دن تم سواری کرو اور میں پیدل چلوں گا مہار پکڑ کے. وہ ادب و احترام کی وجہ سے نزدیک نہ جا, فرمایا نہیں انصاف ہے ایسے ہی ہوگا, ایک باری سوار ہونے کی تیری ہوگی میں پیدل چلوں گا, ایک باری میں پیدل سوار چلوں گا تو پیدل چلے گا. تو بھی گوشت پوشت کا ویسا ہی انسان ہے, لکوں تک ساراؤں اور تپتے ہوئے ریگستانوں کو عبور کرنا, خدا کی قدرت حکم ماننا پڑا. اب وہ سوار ہے وہ پیدل ہے, وہ سوار ہے وہ پیدل ہے, چلے جا رہے ہیں. خدا کی قدرت جس وقت پہنچے اقصا شہر میں داخلے کی منزل جو تھی آخری, اس دن اتفاق کی بات کہ حضرت عمر کی پیدل چلنے کی باری تھی اور غلام کے سوار ہونے کی باری تھی. اللہ, انہوں نے عرض کیا کہ اب شہر میں داخلہ ہو رہا ہے, اب آپ سوار ہو جائیں کوئی بات نہیں ہے. فرمایا نہیں انصاف قائم رہے گا. نفیس خلیلی مرحوم بڑے رضیہ انداز میں شعر کہتے تھے, عمر سر میں انہوں نے بتایا کہ میرا پورا ایک دن صرف ہو گیا یہ واقعہ ایک شعر کے اندر نظم کرنے میں, یہ پورا واقعہ نظم کیا. کہتا ہے جب آخری مرحلہ آیا تو میں نے سوچا کہ میں دکھاؤں کہ امیر المومنین پیدل ہیں اور غلام سوار ہے, تو تبھی تو مساوات کا اظہار ہوتا ہے. یہ بھی ظاہر کروں کہ وہ سوار نہیں تھے اونٹ پر, مگر یہ بھی ظاہر کروں کہ وہ بھی بلندی پر تھے, تو اب سوار بھی دکھاؤں اور پیدل بھی دکھاؤں, یہ کیسے ہو سکتا ہے. کہتا ہے ایک دن میں نے سوچا تب جا کے شعر بنا, حقیقت میں جو شعر کہتے ہیں وہ آسانی سے نہیں بنتا, کوئی دکھ درد کی کسر پر کوئی خلش ہوتی ہے تو وہ شعر کہلواتی ہے. لفظاں ٹھم ٹھم اتھرو سٹے, حرفاں ماریاں چیکاں,
اس عمر کے اوتے پیاں ڈنگیاں سدھیاں لکھا شعر جسے کہتے ہیں وہ بغیر درد کے نہیں ہوتا تو ایک دن سوچنے کے بعد کہتے ہیں کہ میرا ذہن کھل گیا شرح صدر ہو گیا اور میں نے پھر یہ شعر لکھا کہ غلام اونٹ پہ آقا لیے مہار آئے دکھا دیا صحیح واقعہ غلام اونٹ پہ آقا لیے مہار آئے خلیفہ دوش مساوات پر سوار آئے وہ اونٹ پر سوار آیا نبی کا خلیفہ مساوات اور انصاف و عدل کے کندھے پر سوار آیا وہ عدل کے پشت کے اوپر سوار ہو کر آیا عدل اس کے قابو میں اب آگے استقبال کریے مسلمان فوجی بھی اور سول بھی عرض کیا کہ اب شہر آ گیا ہے بڑے دولت مند لوگ ہیں ہم کو پتا ہی تھا کہ آپ سادہ لباس میں آئیں گے یہ اچھے اچھے جوڑے ہم بنا کے لائیں ان میں سے ایک جوڑا جو پسند ہو پہن لیں فرمایا نہیں عرض کیا اسلام کی عزت کے لیے فرمایا نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام ہم ایک ایسی قوم ہیں جس کو خدا نے اسلام کے ذریعے عزت دی ہے خدا کے احکام پر چلتے ہیں تو یہی ہماری عزت ہے نہیں چلتے تو اعلیٰ سے اعلیٰ لباس پہن لو یہ عزت نہیں ہے اور نہرو اور گاندھی وہ ٹوپی پہن کے اور دھوتی پہن کے لندن اور امریکہ چلا جائے اور اس کی سیاست بین الاقوامی دنیا میں کامیاب اگر لباس کے ذریعے کامیابی نہیں ہے اصول کے ذریعے نہیں ہے تو نہرو اور گاندھی کی سیاست کامیاب نہیں ہونی چاہیے اسلام کے روح سے کامیابی اس کی قوم کے روح سے کامیاب میں اس کی تعریف نہیں کرتا لیکن ہمارے لوگ خوش پوشی اور لباس کی تراش تراش میں ساری دنیا کے مقابلے میں اول نمبر پر آئیں لیکن جہاں جائیں تو سیاست معاشرت اخلاق معیشت ہر ایک چیز کا ستیاناش معلوم ہوا کہ عزت اور کامیابی اصولوں سے ہوتی ہے لباسوں سے نہیں ہوتی ملبوس کو پہننے والے کو ترقی تو جو اس لباس کے اندر ہے لباس کی ترقی سے کچھ نہیں ہوگا کی مسلمان ترقی جو فرنگی بن کر یہ فرنگی کی ترقی ہے مسلمان کی نہیں وہ جس کا لباس پہن کر ترقی کرتا ہے یہ اس کی ترقی ہو رہی ہے مسلمان کی ترقی یہ نہیں ہے نحن قوم ہم ایک ایسا گروہ ہے اعزنا اللہ بالاسلام خدا نے اسلام کے ذریعے ہماری عزت قائم کی ہے ہم اسے قائم رکھیں گے تاکہ ہماری عظمت قائم رہے لباس پر ہمارا دار و مدار نہیں ہے ان الفاظ پر میں آج تقریر ختم کرتا ہوں اب 20 منٹ ہونے لگے ہیں آئندہ انشاءاللہ تھوڑا اور بھی وقت کو کسیں گے ہمارے خاص دوست مخلص اور فی الواقعہ نیک بندے ہیں عبد الرؤف صاحب بہت ہی نیک اور نیک خاندان کے فرد جدی پشتی نیک کام کرنے والے ہیں